नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज पाकिस्तान के साबिका वज़ीर आज़म जनाब मोहतरम नवाज़ शरीफ साहब ने, जो 3 दफ़ा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रह चुके हैं, आज उन्होंने दूसरे दिन मुसलसल PMLN की सेंट्रल वर्किंग कमेटी से एक वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब किया। नाज़रीन, नवाज़ शरीफ साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन ऑब्जर्वेशन और कमेंट्स के ऊपर रद्द-ए-अमल कर रहे थे जिसमें अदालत के 2 मेंबर बेंच ने यह ऑब्जर्वेशन दी थी कि नवाज़ शरीफ साहब ऐसा लगता है कि पूरे सिस्टम को बेवकूफ़ बना के यहाँ से चले गए हैं, अब वापस नहीं आते हैं और वो ज़ाहिर है कि ज़ाहिर सिस्टम को बहुत अहमियत नहीं देते और क्यों ना उन्हें एब्सकॉन्डर करार दिया जाए। इस हवाले से प्रोसीडिंग थी जब नवाज़ शरीफ साहब ने अदालत के नोटिस को, जो बरतानिया में पाकिस्तान हाई कमीशन ने उन्हें डिलीवर करने की कोशिश की, उन्हें एक्सेप्ट करने से, रिसीव करने से, कबूल करने से उन्होंने इनकार कर दिया। जब नवाज़ शरीफ साहब अदालतों के बारे में कमेंट करते हैं तो बहुत से लोग याद दिलाते हैं, जो मैं स्क्रीन पर आपको दिखाता चला जाऊँगा, कैसे 1993 में नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत जो ख़त्म हो गई थी गुलाम इसहाक़ खान साहब से झगड़े के बाद, उसे कैसे अदालत उज़्मा के एक फ़ैसले में 10-1 का फ़ैसला है जिसे रिस्टोर किया गया, जिसको मशहूर पाकिस्तान की तारीख़ में चमक केस भी कहते हैं। इसके बाद आप स्क्रीन पर देख सकते हैं 1997 में जब अदालत उज़्मा पे हमला हुआ, जब चीफ़ जस्टिस को और बाकी जो ऑनरेबल जज साहिबान थे उनको PMLN के वर्कर्स ने मारने की कोशिश की, वो भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। फिर लोग याद कराते हैं कि कैसे पीपल्स पार्टी के लीडरान को सज़ाएं दिलाने के लिए शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ साहब ने जस्टिस कयूम के ऊपर दबाव डाला, कैसे पीपल्स पार्टी के ज़माने में वो जो ऑडियो टेप थी मलिक कयूम साहब के साथ शहबाज शरीफ साहब की गुफ्तगू की, वो उस वक़्त रिलीज़ हुई, तो नवाज़ शरीफ साहब के पास क्या जस्टिफिकेशन है कि वो इस तरह से अब अदालतों के बारे में कमेंट कर रहे हैं। लेकिन इससे बड़ा जो सवाल है वो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब की हिकमत अमली क्या है, किस हद तक हिकमत अमली कामयाब हो रही है। 1 बरस से ज़्यादा के बाद उन्होंने अपनी खामोशी तोड़ी है। इससे पहले वो खामोश रहे हैं, बहुत से सवाल उठते थे खामोश क्यों रहे हैं, तो अब वो क्यों ये सब कुछ कर रहे हैं और इससे उनको क्या फ़ायदा हासिल हो सकता है। इस पर बहस करने के लिए ये हमारा नुक्ता आगाज़ है। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के प्रोमिनेंट एनालिस्ट, एडिटर इन्वेस्टिगेशन हैं बहुत बड़े अंग्रेज़ी अखबार में, अंसार अब्बासी साहब मेरे साथ हैं स्टूडियोज़ में। मुझे ज्वाइन कर सकेंगे शाहीन से भाई साहब, जो पहले चीफ़ एडिटर रह चुके हैं, एडिटर चीफ़ रह चुके हैं द न्यूज़ अखबार के, इस वक्त अमेरिका में हैं। फ़ोन लाइन पे मुझे वहाँ से स्काइप पे, वीडियो स्काइप पे ही ज्वाइन कर रहे हैं। इरशाद आरिफ साहब भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, रोज़नामा 92 के एडिटर हैं और पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर पर्सन एंड पॉलिटिकल कमेंटेटर जनाब मुबशर लुकमान साहब भी मुझे इस वक्त फ़ोन लाइन के ज़रिए जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट वंस अगेन। मुबशर लुकमान साहब, आपको क्या समझ आई है कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, वो जो उनकी आज की, कल भी तकरीर थी, आज भी तकरीर थी, नवाज़ शरीफ साहब क्या हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं और किस हद तक कामयाब हो रहे हैं? मोहित साहब, पहले आपका शुक्रिया और आपके चैनल का बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। मैं आपको बताऊं, मैं एक टैक्स पेयर भी हूँ, मैं टैक्स फाइलर भी हूँ और मुझे बड़ी तकलीफ होती है कि जब पाकिस्तान में लूटने वाले, चोरी करने वाले, हमारे अदालतों के मुजरिम कहलाने वाले और उनसे ठप्पा लगवाने वाले कि वो उन्होंने पाकिस्तान को लूटा है, वो पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाने पे पेश हों और मीडिया या कोई भी उनको इजाज़त दे कि जनाब वो आके खिताब करते रहें और पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ गली ज़ुबान और घटिया बातें जो हैं वो करते रहें। और बाय द वे, मैं जुमलों की उस पर बात नहीं कर रहा, मैंने जो गलीज का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मैं थॉट की बात कर रहा हूँ कि जो थॉट होती है कि आप अदलिया के खिलाफ पाकिस्तान की, आप अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ, आप पाकिस्तान के पार्लिमानी निज़ाम के खिलाफ, यानी आपने 22 करोड़ लोगों के मुंह पे एक थप्पड़ मारा। देखें, नवाज शरीफ साहब ने अपना सियासी मुस्तकबिल आज मेरी सामने खत्म कर दिया है और मैं ये क्यों कहते हैं आप? उसकी वजह यह है कि जी उनका बैकग्राउंड जो है ना जी, उनका वो है सेंट्रल पंजाब से और मैं खुद एक फौजी खानदान से ताल्लुक रखता हूँ। मेरे वालिद फौजी थे, मेरे भाई फौजी थे, मेरा भतीजा फौजी, हम इन सारे फौजी। और पंजाब जो है ना, स्पेशली सेंट्रल पंजाब, वहाँ कोई खानदान ऐसा नहीं है जिसकी फौज में इन्वेस्टमेंट ना हो, ह्यूमन इन्वेस्टमेंट ना हो, जिसके खानदान के लोग फौज का हिस्सा ना हो, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। और जब आप इस तरह की बातें करते हैं पीरजादा साहब, तो फिर आप हमसे हमदर्दी नहीं ले सकते। और दूसरी बात, मैं आपको एक बात बताऊं कि जब आप अपने ऊपर कदगान इस तरह से लगवा रहे हैं, आप कैमरा ने भी कह दिया कि आप उनकी तकरीरें नहीं दिखा सकते, नहीं सुनवा सकते, तो आप अल्ताफ हुसैन को रिप्लेस कर रही हैं। और अल्ताफ हुसैन, अभी तक नवाज शरीफ हो या शहबाज शरीफ हो, मरियम नवाज हो, जो मर्जी, ये हर चीज, हर पॉलिटिक्स की जरूर बात करे, ये नहीं बता रहे। नवाज शरीफ ये क्यों नहीं बता रहे थे हेवन फील्ड है किसका, जहाँ पे वो रह रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट में तो उन्होंने कसम खा के कहा था कि मुझे नहीं पता किसका है।
آپ میرے بچوں سے پوچھیں, آپ 6 مہینے سے آپ وہاں, ایک دن بھی آپ اسپتال بھی نہیں گئے, تو آپ بتا دیں ہمیں وہ کس کا ہے, اتنی دیر میں آپ نے پتہ کر لیا ہوگا. شہباز شریف یہ نہیں بتاتے ٹی ٹی میں پیسے کیسے آئے, وہ کس نے بھیجے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے خلاف وہ ہو رہا ہے, میرے خلاف ثابت ہو گیا تو میں یہ, ارے اور ثابت ہونا کیا ہوتا ہے. یہی اپنا سارا ڈھونگ جو ہے یہ رچایا جا رہا ہے, اور پاکستان کی عوام اب تھک چکی ہے. ہمیں اتنے زیادہ مسائل اس وقت ہیں اندرونی اور بیرونی اس ملک میں, ہم مزید انتشار کا شکار نہیں ہو سکتے, اور اداروں کو ویک کرنا اور اداروں کے خلاف بات کرنا, ہم اپنے اندر بہت بڑا انتشار پیدا کر سکتے ہیں. میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں, میں چاہتا ہوں ان کو پرماننٹ بین ہونا چاہیے. اچھا, آپ چاہتے ہیں کہ ان پہ بین ہونا چاہیے. ارشاد عائض صاحب, کیا نواز شریف صاحب کو اس حکمت عملی سے فائدہ ہو رہا ہے یا نواز شریف صاحب فرسٹریٹڈ نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ماضی میں میاں نواز شریف صاحب 2 بار پہلے بھی یہ مزاحمتی بیانیہ اور مزاحمتی سیاست کر چکے ہیں, اور اس کا ان کو بھرپور فائدہ ہوا ہے. 93 میں, جس کے آپ دکھا بھی رہے تھے کلپس, 93 میں انہوں نے ہائی کورٹ میں درخواست دی, اور ان کو اشارہ ہوا کہ نہیں ہائی کورٹ نہیں, آپ سپریم کورٹ میں آئے. یہ پہلی دفعہ تھا, اس سے پہلے کوئی, میرا خیال ہے کوئی مثال موجود نہیں ہے کہ ڈائریکٹ کسی شخص نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہو داد رسی کے لیے. یہ پہلا موقع تھا جب وہ سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ گئے. کو وارنٹوں کا کیس تھا جو ہائی کورٹ کو سننا چاہیے تھا. سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل کے بار بار کہنے کے باوجود انہوں نے کہا جی ہم تمام رولز ریلیکس کرتے ہیں, آپ کی ساری جو ہے وہ مسترد کرتے ہیں قانونی نظائر جو ہیں, اور ہم ڈائریکٹ سنیں گے. اور سڑکوں پر انہوں نے نعرہ لگایا غلام اسحاق خان کے خلاف. اس کے بعد فیصلہ آیا, نواز شریف صاحب کے حق میں فیصلہ آیا. بے نظیر صاحبہ نے کہا کہ یہ چمک کا نتیجہ ہے, لیکن لوگوں نے یہ سمجھا کہ جو دباؤ ڈالا گیا تھا سڑکوں پر, جو مزاحمتی بیانیہ اختیار کیا گیا تھا, اس کے نتیجے میں اسمبلی بحال ہوگی, حکومت بحال ہوگی. اگرچہ بعد میں انہوں نے استعفیٰ بھی دیا, ڈکٹیشن بھی لی, اسمبلیاں بھی توڑی, سب کچھ کیا, لیکن ایک تاثر قائم ہوا کہ شاید یہ مزاحمتی بیانیہ, یہ مزاحمتی سیاست جو ہے یہ کارگر رہی ہے. پھر پرویز مشرف کے دور میں بیگم کلثوم نواز صاحبہ سڑکوں پر آئیں, اور پھر یہ بیرون ملک چلے گئے. آپ سمجھتے ہیں کہ مزاحمتی سیاست کامیاب نہیں رہی؟ نہیں, میں عرض کرتا ہوں نا, مزاحمتی سیاست کامیاب نہیں رہی. آپ یہ سمجھتے ہیں, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں, بالکل نہیں رہی, اب نہیں رہے گی؟ بالکل نہیں رہی, اس وقت بھی نہیں رہی, اب بھی نہیں ہے, لیکن ایک تاثر پیدا کیا جاتا ہے. دیکھیں جو مشرف کے دور میں یہ بیرون ملک اس مزاحمتی سیاست کی وجہ سے نہیں گئے تھے, بیگم کلثوم نواز کی تحریک کی وجہ سے نہیں گئے تھے. وہ کلنٹن نے جب خود لکھا ہے اپنی کتاب میں, کلنٹن نے جب سعودی حکمرانوں سے کہا, رفیق حریری سے کہا کہ جی اس کو بچانا ہے, تو وہ اس کے بعد وہ لے گئے حکمران ان کو منت سماجت کر کے یا کوئی معاہدہ کر کے مشرف سے, لیکن تاثر یہ بنا کہ اس تحریک کی وجہ سے نواز شریف صاحب ملک سے باہر چلے گئے. تو ان کو فائدہ ہو گیا اس مزاحمتی بیانیے کا, مزاحمتی سیاست کا. ہمارے ہاں ریاست یا ریاستی ادارے کمزور ثابت ہوئے, وہ دباؤ برداشت نہیں کر سکے, اور انہوں نے ان کو ریلیف دیا. اب بھی میاں نواز شریف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں ایک مزاحمتی سیاست کروں گا, مزاحمتی بیانیہ دوں گا, تو میڈیا بھی میری حمایت کرے گا, تو مجھے فائدہ ہوگا, قانون دان طبقے بھی میرے جو قانون دان ہیں وہ بھی کریں گے, اور اس کو مجھے فائدہ ہوگا. انصار عباسی صاحب, چونکہ تاریخ میں ماضی میں نواز شریف صاحب کو بہت فائدہ ہوا ہے جب بھی انہوں نے ایک علم بغاوت بلند کیا ہے, اس کو لوگوں نے بہادر سمجھا, دلیر سمجھا, اور یہ اب ان کے ذہن میں ہے کہ مجھے اس یہ کرنے سے مجھے اس دفعہ بھی ریلیف مل پائے گی. مل رہی ہے ان کو ریلیف کرنے سے؟ کوئی سگنل آ رہا ہے, کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں, میرا لاسٹ ٹائم بھی ہمارا اسی موضوع کے اوپر ڈسکشن ہوئی تھی, اور شاہین صاحب بھی تھے, تو باقی لوگ تو نہیں تھے, باقی شاہین صاحب تھے. لیکن دیکھیں, میں ایک بات کے اوپر جو میں اس دن بھی آپ کو کہہ رہا تھا کہ اگر فرض کریں کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو بھی اسٹریٹجی ہے کہ ہم پریشر ڈیولپ کریں جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, اور پھر اس کے نتیجے میں ریلیف ملے, مطلب ریلیف کون دے؟ اسٹیبلشمنٹ دے, اس کی بنیاد کے اوپر جوڈیشری دے. تو میں اس دن بھی کہہ رہا تھا کہ مجھے اب صرف یہ بتائیں کہ کیا پاکستان میں یہی کچھ چلتا رہے گا؟ ہمیشہ ہماری قسمت میں یہی کچھ ہوگا؟ آپ نے بھی بات کی کہ چمک والا فیصلہ تھا, ابھی عارف صاحب نے کہا کہ اشارے کی بنیاد کے اوپر ایک فیصلہ دیا گیا. تو کیا ہمارے ملک میں یہی کچھ چلتا رہے گا؟ میرا سوال بھی یہی ہے نا. دیکھیں, میرا سوال یہ ہے کہ چونکہ تاریخ میں یہ ہوا ہے ماضی میں, جی ہاں, لیکن آپ نے 2 نعرے مارے سڑکوں پہ. دیکھیں, چمک والا فیصلہ ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا,
آج PMLN کہہ رہی ہے, میاں نواز شریف اور ان کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ جو بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ دباؤ کی بنیاد کے اوپر ہوتے ہیں. وہ کوٹ کر رہے ہیں, ایک جسٹس صاحب کو کہہ رہے ہیں, کوٹ کر کے کہہ رہے ہیں کہ ریلیف بھی مل رہی ہے. 1 ستمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے محترمہ مریم نواز صاحبہ کو ایک سیپریٹ اپلیکیشن ڈالنے کی پٹیشن کرنے کی اجازت کر دی. نہیں, اگر ریلیف دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ریلیف پریشر کی بنیاد کے اوپر دیا جائے نا, دیکھیں یا تو ریلیف نہ بنتا ہو اور آپ ریلیف دیں, اور پریشر کی بنیاد کے یا کسی کے کہنے کے اوپر دیں. دس از ویری انفارچونیٹ. میں تو ایک اصول کی بات کر رہا ہوں کہ یہ اور ہمارا المیہ یہ ہے. سمجھ کیا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو بھی کچھ ہوا ہے اور جس طرح سے وہ ظاہر ہے ملک سے باہر چلے گئے, وہ ظاہر ہے کہ کیسز ہیں کہ وہ ختم ہونے میں نہیں آ رہے. تو وہ ایک سے باہر تو وہ گئے, کوئی ایگزائل میں تھوڑا بھیجا. نہیں میں ویسے کہہ رہا ہوں, نہیں علاج کی میں اور بات کر رہا ہوں. دیکھیں کہ پھر بھی آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کہ کس طرف چیزیں جا رہی ہوتی ہیں. اور میں نے آپ کو پچھلی دفعہ اپنی انفارمیشن کی بیس کے اوپر بتایا تھا کہ ان کے PMLN کا ایک صاحب کا کہنا تھا, بلکہ بہت ریلیونٹ ہے ان کی فیملی کے ساتھ, اس کا یہ کہنا تھا کہ جب مشرف صاحب کے ٹینیور میں یہ جب لوگ ایگزائل پہ گئے تھے تو اس وقت جو کمٹمنٹس ہوتی تھی وہ پوری ہوتی تھیں. اب وہ کمٹمنٹس پوری شاید نہیں ہوئی یا نہیں ہو رہی, چیزیں اور خراب ہو رہی ہیں. تو یہ ایک ظاہر ہے ایک ان کی فرسٹریشن ہے, اور اس کے نتیجے میں اس کے اوپر انہوں نے یہ بات کی ہے, اور یہ ہے کہ جی ٹیک آن کیا جائے. اب مجھے صرف بینگ اے پاکستانی ایک اس کے لحاظ سے یہ ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ سچویشن اگر آگے چلتی ہے تو یہ ہمیں کہاں لے کے جائے گی. مجھے ایک خوف ہوتا ہے, ایک ڈر ہوتا ہے کہ کہیں کوئی کلیش کوئی زبردست قسم کا نہ ہو جائے, اور جس کے کنسیکوینس میں نظام ہی خطرے میں پڑ جائے. شاہین سے بھائی صاحب, نواز شریف صاحب لندن بیٹھے ہوئے ہیں, عدالت سے کنوکٹڈ ہیں, عدالت ان کو ایبسکانڈر دینے کا پروسیس کر رہی ہے. یہاں سے چلے گئے تھے کوئی ڈیل کر کے, اب وہ ڈیل شاید پوری نہیں ہو رہی, اس پہ وہ وہاں بہت سے بھرم بھی ہیں, ناراض بھی ہیں, پرانی کہانی دہرا رہے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو کامیاب رہی ہے ان کے لیے 30 برس تک, تو ان کے لیے حکمت عملی بڑی کامیاب رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو ڈراؤ, حکومت کو ڈراؤ, میڈیا کو استعمال کرو, شور مچاؤ, نعرے مارو, ابھی بھی یہ کامیاب ہو جائے گی یا اب بس نواز شریف صاحب اسپینڈ کیٹریج ہیں؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ریسنٹ ہسٹری اور جو نواز شریف صاحب کی ہسٹری تھی وہ تو ہمارے باقی گیسٹ نے بتا دی کہ کیا آرڈر رہا, کرونالوجیکل آرڈر رہا, اور اس میں کیا کیا ہوا, کیسے ہوا. مجھے تو آج کل کی جو یہ کنفرنٹیشن ایک ڈائریکٹ بالکل اب سامنے شروع ہو گئی ہے. مطلب اس میں اب کوئی وہ نہیں ہے کہ کنفرنٹیشن نہیں ہے, ڈائریکٹ اٹیک ہو رہے ہیں. آج جو مریم صاحبہ نے بیان دیا ان کی تقریر کے بعد, ایک بڑا عجیب سا بیان انہوں نے دیا, اور وہ مجھے تو بڑا ڈر لگا. انہوں نے کہا کہ جن لوگوں پہ غداری کا الزام لگ رہا ہے آج, جن لوگوں پہ آج غداری کا الزام لگ رہا ہے وہ محب وطن ہے, اور جو محب وطن سمجھے جاتے ہیں وہ غدار. اب اس بیان کے بعد تو ہم سب آپ بیٹھے ہیں, ہم سب بھی غدار ہیں, اور جو اس اسٹوڈیو سے باہر بیٹھے ہیں وہ سب بھی غدار ہیں, اور جو ملک کو دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے ہیں, یا جو سارے اپنی غداروں کی تعداد جو ہے بہت زیادہ ہو گئی ہے, اور اب محب وطن بہت کم رہ گئے, اس کا مطلب ہے. اور یہ اگر کنفرنٹیشن کا لیول رہا تو یہ پھر جو مانگ رہے ہیں یہ پریشر ڈال کے, یہ پریشر ٹیکٹکس کے تھرو جو ریلیف مانگ رہے ہیں, وہ ریلیف پھر کون ان کو دے گا, کس طریقے سے ملے گا, اور کیا اتنا پریشر یہ بلڈ اپ کر سکیں گے. میرا سوال یہ ہے کہ کیا پریشر پڑ رہا, دیکھیں حکومت نے کل تو چینلز نے دکھایا نہیں, آج تو حکومت نے سارے چینلز کو کہا کہ دکھائیں, اور اپنا بیانیہ تیار رکھا ہوا تھا. تو کیا اس کا پریشر پڑ رہا ہے پنڈی میں, اسلام آباد میں کوئی پریشر پڑ رہا ہے؟ پریشر پڑ رہا ہوتا تو دکھاتے نا. نہیں, وہ تو ایک یہ بھی اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے کہ یہ کیونکہ تقریر ایسی کریں گے اور وہ پھر کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگی, لوگ اس کے خلاف پھر بولیں گے اور لوگ اس کے خلاف پھر ریئیکٹ کریں گے, اور یہ گورنمنٹ کی ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے, اور ٹھیک بھی ہو سکتی ہے. لوگ بول رہے ہیں, میں نے ابھی سنا کہ کوئی 9-10 نون لیگ کے جو ایم پی ایز ہیں ان کو نوٹسز ایشو ہوئے ہیں, جو لوگ فیٹف میں نہیں آئے تھے ووٹ دینے 39-40, ان کو بھی شو کاز نوٹسز ایشو ہو رہے ہیں, اور لوگ اب بول رہے ہیں ٹی وی پہ, لوگ آ کے اپنی ہی لیڈرشپ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. تو ایک ریئیکشن بھی تو بلڈ اپ ہو رہا ہے ود ان. اور مریم صاحبہ نے یہ کہا کہ جی اگر مجھے بھی اریسٹ کر لیا گیا
तो हमारे पास जितने वर्कर्स हैं, वर्कर्स के नाम उन्होंने लिए, एहसन इकबाल साहब और परवेज रशीद साहब और मरियम औरंगजेब। अब ये लोग अगर मूवमेंट चलाएंगे तो मुझे तो ये मूवमेंट कहीं जाती हुई नजर नहीं आती। अगर लीडरशिप बाहर बैठेगी और जेलों में बैठेगी और ये बाकी जो सेकंड और थर्ड लेवल की लीडरशिप अगर चलाएगी तो ये तो कहीं नहीं जा रही। बिल्कुल सही है। मैं एक ब्रेक की तरफ नाज़रीन हम हट रहे, मैं थोड़ा सा सम अप कर दूं कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं उनकी तकरीर के बाद गालिबन अब से थोड़ी देर पहले पैमरा ने, पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने, क्योंकि पहले शिबली फराज साहब ने भी सवाल रेज़ किया था कि अगर एक शख्स अदालत से एब्सकॉन्डर हो, वो कॉन्विक्टेड हो, तो क्या इस तरह से वो रोज़ मिसलीडिंग तकरीरें कर सकता है और इश्ताल पैदा कर सकता है। और अब गालिबन पैमरा ने, मैंने एक्चुअल ऑर्डर नहीं देखा पैमरा के बेसिस उन्होंने क्या दिए, लेकिन गालिबन उन्होंने इस किस्म की तकरीरों पर पाबंदी जो है वो लगा दी है। अब एक बड़ा सवाल भी है कि नवाज़ शरीफ साहब जो कहानी सुना रहे हैं, जो नैरेटिव सुना रहे हैं, ये वो नैरेटिव है जो पाकिस्तान में, जिसको मगरबी ज़राए इब्लाग की, अमेरिका की हुकूमत, बरतानिया और मगरबी ज़राए इब्लाग की और उनके जो सपोर्टेड NGOs हैं, उनकी तारीख़ी तौर पर हमायत हासिल रही। ये वो एक नैरेटिव है जिससे पाकिस्तान में हुकूमतों को, ये एस्टैब्लिशमेंट को डराया गया। क्या ये नैरेटिव अब भी कारामद हो सकता है जब अमेरिका इस खत्ते से विड्रॉ करता नज़र आ रहा है और बहुत हद तक उसकी जो ताकत है उसे चीन हमें रिप्लेस करता नज़र आता है खत्ते में? ये बड़ा दिलचस्प सवाल है जिसे अभी किसी ने पाकिस्तानी मीडिया में नहीं उठाया। मैं वापस आता हूँ, यही सवाल रेज़ करता हूँ मुबशर रुकमान साहब से आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन वक्फे से पहले मैंने एक जिक्र किया था कि नवाज़ शरीफ साहब का तारीख़ी बयानिया जो है, जो हिस्टोरिक बयानिया है, ये वही बयानिया है जिसको दर हकीकत अमेरिका और मगरब के ज़राए इब्लाग की सपोर्ट हासिल रही है, जिसमें पाकिस्तानी सियासत को डिवाइड किया गया है एस्टैब्लिशमेंट और एंटी एस्टैब्लिशमेंट धड़ों के अंदर। और फिर 9/11 के बाद एक चीज़ हमेशा समझी गई है कि पाकिस्तान में वही हुकूमत सर्वाइव करेगी जो दर हकीकत अमेरिका की कंसर्न्स को एड्रेस करेगी। 9/11 के बाद इसमें हिंदुस्तान की सेंसिटिविटी, चूँकि हिंदुस्तान अमेरिका के स्ट्रेटेजिक पार्टनर के तौर पे, एला के तौर पे उसने इमर्ज किया। फिर यह था कि पाकिस्तानी हुकूमतों को 2008 और 2018 के दरमियान जो हुकूमतें थीं जरदारी साहब की, नवाज़ शरीफ की, उनको ये भी ख्याल रखना पड़ता था कि हिंदुस्तान की सेंसिटिविटी जो है वो मामलात में क्या है। अब पाकिस्तान के अंदर हमें अमेरिका का असर रसूख किसी हद तक पीछे हटता नज़र आता है। हमें ऐसा लगता है कि चीन का जो असर रसूख है वो पाकिस्तान में बढ़ रहा है, बिकॉज चीनियों ने पाकिस्तान में तकरीबन इस वक्त तक $30 बिलियन की तो इन्वेस्टमेंट इन टू प्ले है और तकरीबन $62 बिलियन की इन्वेस्टमेंट कमिटेड है। लेकिन उसमें से $30 बिलियन के इन्वेस्टमेंट के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो चल रहे हैं और वो भी अब एक वज़न रखते हैं। मुबशर लुकमान साहब, ऐसा तो नहीं कि नवाज़ शरीफ साहब अभी तक पुराना एक नैरेटिव लेके चल रहे हैं, अभी तक उनकी टेप जो है वो अपडेटेड नहीं हुई, वो ये समझ रहे हैं कि वो जो 1990s का या पोस्ट 9/11 का नैरेटिव है वो दोबारा वर्क करेगा? मुझे शक है कि शायद ये टेप पुरानी हो गई। नहीं जी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। उनको ये पैनामा केस से भी उनका यही ख्याल था जब GIT वगैरह बनी थी और बड़ी, आपको याद होगा, मिठाइयाँ बांटी गई थी कि जनाब अब इंसाफ मिल जाएगा। उसके बाद उसकी रिपोर्ट के बाद मिठाइयाँ बांटी गई थी। सुप्रीम कोर्ट से जब आया तब भी पहले विक्ट्री के साइन बनाए गए थे। ये अभी तक एक वॉक जोन में फंसे हुए हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि मियां साहब से ज्यादा कौन जानता है कि इदारों की क्या ताकत होती है। वो तो इन इदारों 30-35 साल हेड करते रहे हैं मुख्तलिफ अदवार में, तो ऑब्वियसली वो अच्छी तरह जानते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अब उन्होंने किसकी शय पे और किसके कहने पे किया। मैं आपको बताऊं, जो बयानिया उनका है, जब आप देखते हैं तो मुझे हिंदुस्तान का लगता है, बिल्कुल इंडिया का नैरेटिव लगता है, CIA का नैरेटिव लगता है। और पाकिस्तान को, मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज आपको मैं देने की कोशिश करता हूँ, मैं जरा मोहतात होकर मैं दूंगा कि पाकिस्तान के ऊपर अभी प्रेशर पड़ने वाला है कि किसी तरह इजराइल को तस्लीम कर ले सरकारी तौर पे। अच्छा, मैं उसके हक में भी हो सकता हूँ और मैं हो सकता है उसके हक में ना हूँ, वो एक अलग बयान। लेकिन अब जो है ना, हुकूमत आपकी दबाव में लाना है इंटरनेशनल लोगों ने, उससे बड़ा कुछ गिव एंड टेक होना है उन बातों पे जब आपने इनकार करना है। और इसी वजह से इंडिया को रोका गया कि पाकिस्तान पे अभी कश्मीर पे हमला नहीं करना, क्योंकि वो इजराइल के पार्टनर्स हैं कि अगर हम ये करते हैं तो फिर वो बिल्कुल भी कुछ नहीं होगा, ये नहीं होगा। तो ये इंटरनेशनली बहुत चीजें डेवलप हो रही और पाकिस्तान उनके बीच में है बिल्कुल। आपके मशरिक और मगरिब दोनों बॉर्डर्स जो हैं वो आपके हॉट हुए। ऐसे में जब मियां साहब ऐसा करते हैं तो उसे पाकिस्तान और पाकिस्तानियों को क्या फायदा पहुंच सकता है, आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हैं। आप माशाल्लाह ज्यादा मुतालिया करते हैं इन बातों का। लेकिन इरशाद आरिफ साहब भी हैं, शाहीन सबाई साहब भी हैं, अंसार बाजी साहब भी हैं, ये सारे हजरात मेरी एक बात को जरूर मानेंगे कि ये भी खत्म होना चाहिए। जो अंसार बाजी साहब ने कहा ना, मैं उसको आप समझे गिरा बांध रहा हूँ उनकी बात को, ये भी अब खत्म होना चाहिए कि इस मुल्क में किसी का एहतसाब ना हो और वो बच जाता है।
اور یعنی بڑا عجیب قطرہ تو پھنس جاتا ہے. وہ تو بیچارہ 9 سال قید بھی ہو جاتی ہے, یا جب رہائی بھی ملتی ہے اور پتہ چلتا ہے پتہ نہیں کتنے سال سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے. لیکن بڑا چور یا وائٹ کالر کرائم جو ہے اس ملک میں وہ نکل جاتا ہے, کرمنل جو ہے. اب اس کے نیب کو آپ کو بہتر کرنا ہے, ایف آئی اے کو بہتر کرنا ہے, عدالتوں میں لاز آف ایویڈنس کو ریوزٹ کرنا ہے, وہ کیا طریقہ کار ہے, وہ تو اہل علم اور دانشور لوگوں کا کام ہے, میرا نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں دیکھیں 2 چیزیں پاکستان میں, محیط صاحب آپ یاد رکھیے گا میری, آپ عمر میں چھوٹے ہیں, 2 باتیں پاکستان میں کبھی بھی نہیں آپ کو پاپولیرٹی دے سکتی. ایک جو مذہب کے خلاف ہو اور ایک جو پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہو. ان دونوں باتوں کے اوپر 22 کروڑ عوام جو ہے نا ان کا نیریٹو ایک ہے. میاں صاحب نے اپنے بیانیے سے پاکستان کی سالمیت کو چیلنج کرنا شروع کر دیا. اس لیے میں بڑا کنونسڈ ہوں کہ اب ان کا یہ نیریٹو نہیں چلے گا, یہ پرانے وقتوں میں پھنسے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اوپن دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے. آپ نے جو بات کی آپ یہ نہیں کہہ سکتے میں نے تو یہ کہا تھا, میرا مطلب یہ تھا, میرے الفاظ کو تو روڑ کے پیش کیا گیا. اب آپ اور میں باقی تو چھوڑ دیں, جو اس شرکا ایک گفتگو ہے اس وقت وہ بھی لوگوں کے سامنے ایکسپوزڈ ہے کہ آج ہم نے کیا کہا اور کل ہم نے کیا. ٹھیک ہے, ذرا روکیں. انصار عباسی صاحب, کیا نواز شریف صاحب کی ٹیپ یہ سوئی پیچھے پھنسی ہوئی ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ جو نیریٹو پہلے بکھتا تھا اور پریشر پڑتا تھا وہ ابھی بھی کام ہوگا, یا ایکٹیولی چونکہ وہ لندن میں بیٹھے ہیں ان کو کوئی کہہ رہا ہے, کوئی طاقت ان کو کہہ رہی ہے ان کے کانوں میں کہ یہ نیریٹو لیں اور ہم اس کو بلڈ اپ آن کریں گے؟ دیکھیں, میں ویسے ایک بات آپ کو بتاؤں کہ الطاف حسین کا کیس تو بالکل ڈفرینٹ تھا, بیکاز ان کے اوپر تو ڈائریکٹ آپ کو پتا ہے دہشت گردی کے مسائل تھے اور سب کچھ, سب وہ تو دنیا کے کرپشن کے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو مین سٹریم پولیٹیشنز ہیں, فرض کریں میاں صاحب ہو گئے یا عمران خان صاحب کے بارے میں بھی دیکھیں, لوگ کس قسم کی باتیں بھی نہیں کرتے. میں ویسے ذاتی طور کے اوپر انلیس کہ کوئی کنکریٹ ایویڈنس ہو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو غداری والی چیزیں ہیں نا, یہ ہمیں اس طرح الزامات نہیں لگانے چاہیے. غداری کا تو لفظ ایک خاص نہیں, مطلب آپ نے جو کہا, اور اگر فرض کریں کہ وہ بھارت کے اشارے پہ کہہ رہے ہیں یا برطانیہ کے اشارے کو کہہ رہے ہیں تو اس سے بڑی شرم کی بات نہیں ہو سکتی. لیکن یہ بات ہمیں ویسے نہیں کرنی چاہیے انلیس, نئی چیز تھوڑا تاریخ نہیں, ویسے میں کہہ رہا ہوں انلیس کہ یو ہیو اے کنکریٹ ایویڈنس. بیکاز دیکھیں اس طرح کا ہر ایک کے متعلق ویسے دیکھیں الزامات, آپ کہتے ہیں نا کہ کیا ہمارے خلاف الزامات یہ نہیں لگے تھے, مجھے بتائیں, نہیں لگے, بار بار لگاتے رہے. بیانیہ وہ ہے, نیریٹو وہ ہے. نہیں دیکھیں دوسری بات غداری تو بڑا اسپیسیفک سا. اچھا دوسری بات دیکھیں, لفظ نہیں میں استعمال کروں گا, میں کہوں گا بیانیہ وہ ہے. اچھا دوسری بات دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سالمیت کے لیے پاکستان از اے نیوکلیئر اسٹیٹ, ایک واحد اسلامک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سالمیت کے لیے اور اس نیوکلیئر اسٹیٹ کے لیے ہماری فوج لازم و ملزوم ہے پاکستان کے لیے. ٹھیک ہے, پاکستان کی آرمی اس کے لیے لازم و ملزوم ہے, کسی بھی لحاظ سے اس کو ویک نہیں کیا جانا چاہیے. ایٹ دا سیم ٹائم ایک بات کرتا ہوں, اب میں فوج کی بات نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں کہ اس جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کا جو رول ماضی میں رہا, جو ہمارے پورے 70 سالوں میں رہا, کہ آپ نے پولیٹکس میں انٹرفیئر کیا, سیاسی پارٹیوں کو بنانا بگاڑنا, حکومتوں کا, یہ چیز اگر میں کہتا ہوں کہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تو اس کو اس طرح سے انٹرپریٹ نہیں کیا جانا چاہیے کہ ایز ایف کہ خدا نخواستہ میں فوج کے خلاف ہوں. میں کہتا ہوں کہ یہ فوج, یہ اسٹیبلشمنٹ اور ہماری سیکیورٹی کی جتنی بھی اسٹیبلشمنٹ ہے ٹوٹل, اس کے لیے اس سے بڑی ان کے حق میں بات نہیں ہو سکتی کہ ہم, بیکاز دیکھیں اگر پولیٹیسائز ہوں گے تو ان کی وجہ سے انسٹیٹیوشن بھی کنٹروورشل ہوں گے. سو اگر کوئی بات یہ کرتا ہے, بے شک وہ نواز شریف ہوں, بے شک کوئی اور ہو, اگر یہ بات ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کو ڈی پولیٹیسائز ہونا چاہیے اور ان کو پالیٹکس میں ڈائریکٹلی. شاہین سے بھائی صاحب, غداری کا لفظ نہیں میں استعمال کرتا, لیکن نواز شریف صاحب کا جو بیانیہ ہے وہ امریکہ اور ہندوستان کے بیانیے سے خاصا ملتا جلتا ہے, کیا وجہ ہے اس کی؟ دیکھیں غداری کا لفظ تو خود مریم صاحبہ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اپنی پریس کانفرنس میں استعمال کیا تھا, اور انہوں نے جو انہوں نے کہا کہ لوگ غدار ہیں. ہاں صحیح ہے, وہ غلط کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب جو ملتا جلتا بیانیہ جو ہے ان کے پاس اب کہنے کے لیے میرا خیال ہے کیا ہے, سوائے اس کے کہ یہ پریشر, جو بھی سخت بات ہو سکتی ہے اس سے ان کو لگتا ہے کہ جی پریشر پڑے گا اور شاید ہمیں کچھ ریلیف مل جائے, اور وہ ہو نہیں رہا تو وہ اور مزید آگے بڑھ کے مزید ایگریسو ہو کے باتیں کر رہے ہیں. اور مزید اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ
हमारी फौज ने और आर्मी चीफ ने तो खुद ओपनली कह दिया कि जी हमारे पास आप ना आए, हम कुछ नहीं इसमें इंटरफेरेंस करना चाहते। जैसा कि अभी अंसार साहब कह रहे थे कि पुरानी जो भी उनकी रोल रहा है, जिस तरह भी वो करते रहे हैं, अब वो ओपनली कह रहे हैं कि जी हम कोई इंटरफेरेंस नहीं करना चाहते, आप हमारे पास बिल्कुल तशरीफ ना लाएं, पॉलिटिकल मामले आप पार्लियामेंट में ले जाएं, अदालती मामले आप कोर्ट में ले जाएं और ये सारे मसले आप खुद सेटल करें। अब उसके बाद भी आप अगर प्रेशर डालेंगे कि जी उनको रिलीफ दिया जाए और किसी के प्रेशर में आके दिया जाए या अंदर प्राइवेटली बात करके दिया जाए, तो ये अब जाति की बात है कि अब आर्मी कह रही है और फौज कह रही है, एस्टेब्लिशमेंट कह रही है, या तो आप बताएं कि जी डायरेक्टली के कहने के बावजूद ये सब काम वो कर रहे हैं पीछे से बैठ के, उसका सबूत दें। तो फिर तो हम भी कहेंगे कि जी ये गलत हो रहा है, और जैसे अंसार साहब कह रहे थे कि जी पहले भी हुआ, अब भी नहीं होना चाहिए। लेकिन ये कि खाली बयानबाजी से और लंदन में बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ बयानबाजी से ये बात करना, मेरा ख्याल है ये सही नहीं है और ये नैरेटिव ज़्यादा चलने वाला नहीं है। पाकिस्तान में लोग नहीं मानेंगे इसको, ज़्यादा चलने वाला नहीं है। अच्छा इरशाद आरिफ साहब, मेरा जो सवाल था ना बुनियादी तौर पे कुछ हद तक तो आंसर हुआ है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस खित्ते की सियासत में और जियो स्ट्रेटजी में चीन के राइज की वजह से जो तब्दीली आ रही है, वो अभी तक नवाज़ शरीफ साहब और उनकी पार्टी ने ठीक तरह से उसे ग्रैस्प नहीं किया। पाकिस्तान की गुज़िश्ता 50 साल की जो तारीख़ है 1960 की दिहाई से, यहाँ तासुर यही था कि जो अमेरिका के करीब होगा उसी को वही सर्वाइव करेगा। अगर अमेरिका से आपकी वाशिंगटन आपको पसंद नहीं करता या आपको अप्रूव नहीं करता, तो फिर आपका सर्वाइवल इस्लामाबाद में मुश्किल हो जाएगा। और यही वजह है कि जब न्यूयॉर्क टाइम ने बोला या वाशिंगटन टाइम ने कोई पोस्ट ने इदारा लिखा, तो पाकिस्तान में हुकूमतें और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो बड़े घबराएं। लेकिन अभी यहाँ पर एक नया भी फैक्टर पैदा हो गया, और वो फैक्टर ये है कि अब इस खित्ते के अंदर, ख़ास करके पाकिस्तान के अंदर, चीन भी एक प्लेयर के तौर पर विजिबल है, चूँकि वो इन्वेस्टमेंट्स कर चुके हैं। $30 बिलियन की इन्वेस्टमेंट्स उनकी इनटू प्ले है स्ट्रक्चर में, और मजीद 30 बिलियन की पाइपलाइन के अंदर हैं। अगर आप सिर्फ ML1 को देख लें जिसकी इन्वेस्टमेंट अभी अनलीश होनी है। नवाज शरीफ साहब ग्रैस्प नहीं कर रहे कि अब अमेरिका पाकिस्तान का नाखुदा या अंदाता नहीं होगा मुस्तकबिल में, वो माजी था, वो मुस्तकबिल को नहीं देख रहे। और दूसरा ये हुआ है कि नरेंद्र मोदी के राइज की वजह से हिंदुस्तान का जो एक सिडक्टिव चेहरा था, जो खूबसूरत चेहरा था, जो नकाब पड़ा हुआ था उसके ऊपर, कांग्रेस ने खूबसूरत चेहरा रखा था दुनिया के सामने, वो पाकिस्तान के लोगों के सामने भी एक्सपोज हो गया है। अब हिंदुस्तान जो है वो कोई डेमोक्रेटिक और सिडक्टिव और खूबसूरत प्लेयर नहीं है, बल्कि एक इंतहाई बेईमाना चेहरा जो है हिंदुस्तान का सामने आ गया है। क्या आप नवाज शरीफ साहब को समझ आ रही है इस चीज़ की? मियां नवाज शरीफ साहब को इसकी समझ है। आज उन्होंने अपनी गुफ्तगू में, आपने अगर नोट किया हो, ये कहा कि आखिर आप एक नए ब्लॉक की तरफ क्यों मुल्क को ले जाना चाहते हैं। ये उनके अपने अल्फाज थे। आप किस तरह मुल्क को ख़राब करना चाहते हैं, OIC को छोड़ के आप क्या करना चाहते हैं। तो इसका मतलब है कि उनको इदराक है कि ये जो रीअलाइनमेंट हो रही है, इसमें उनका रोल, अपना रोल वो समझते हैं कि अभी भी इसी सूरत में बन सकता है कि सऊदी अरब और अमेरिका और बरतानिया और फिर आप इंडिया को भी उसमें शामिल कर सकते हैं। अगर मैं वो पॉलिसी लेकर चलूँ इन कुव्वतों को जो पहले हमेशा फैसला कौन रही हैं, तो मुझे फ़ायदा हो सकता है। क्योंकि जो चाइना और मलेशिया और तुर्की और ईरान वाला ब्लॉक है, उसमें मियाँ साहब अपने कोई गुंजाइश नहीं महसूस कर रहे। एक तो ये बात है, मियाँ साहब को पता है, लेकिन वो समझते हैं कि मेरी गुंजाइश कहाँ है। उन्होंने अपनी ज़ात के हवाले से देखना है, और यही उनकी सबसे बड़ी वीकनेस है कि वो अपनी ज़ात से और अपने ख़ानदान से आगे देख नहीं रहे, और उसका उनको नुकसान हो रहा है। दूसरा ये गद्दारी वाली बात है। देखें, इतना भी हमें जो है अपनी सेंसिटिविटी जो है मुल्क के हवाले से, रियासत के हवाले से वीक नहीं कर देनी चाहिए। इस मुल्क में एक शख्स ने दफन होना पसंद नहीं किया। उसने कहा मैं पाकिस्तान में नहीं दफन होऊंगा, वो जलालाबाद में दफन हो गया। अगर कोई शख्स कहे कि जी वो गद्दार था, निजी गद्दारी के फतवे नहीं बांटने चाहिए। जुमा सूफ़ी की किताब है, उसमें लिखा हुआ है कि वली ख़ान का ख़ानदान और फ़लाँ सियासतदान जो है इंडिया से थ्रू अफ़गानिस्तान पैसे लेते रहे, वो उन्हीं का रुकन था, उन्हीं के साथ था। उसने आज तक उस किताब को किसी ने चैलेंज नहीं किया। अगर कोई कह दे कि जी ये इंडिया के एजेंट हैं तो निजी गद्दारी के फतवे नहीं बांटने चाहिए। भाई, अगर कोई शख्स अगर ऐसा नैरेटिव लेके आता है जिसका फ़ायदा इंडिया को पहुंच रहा है, तो बाज़ औक़ात ये होता है कि आप मुहिब वतन होते हुए भी आपके जो मफादात हैं
یا آپ کے انٹرسٹ جو ہیں وہ کوئنسائڈ کر جاتے ہیں, آپ ملک کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں حب الوطنی کے حوالے سے زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے, اور ہمیں بتانا چاہیے کہ یہ جو آپ نیریٹو دے رہے ہیں اس کا فائدہ پاکستان کو نہیں ہے. یہ ایک دلچسپ آپ نے سوال ریز کیا ہے, میں چاہوں گا کہ انصار عباسی صاحب اس کو ریسپونڈ کریں. یہ انٹرسٹنگ آپ نے ایک کویسچن ریز کر دیا ہے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دیکھتے ہیں کہ انصار عباسی صاحب اسے کیسے ریسپونڈ کرتے ہیں اس سوال کو آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین وقفے سے پہلے ارشاد عارف صاحب نے ایک بہت دلچسپ سوال ریز کر دیا کہ پاکستان میں لوگ اتنا شرماتے کیوں ہیں غدار لفظ استعمال کرتے ہوئے, کیونکہ کچھ لوگوں کا کانڈکٹ جو ہے یہ تاریخ ایسی رہی ہے کہ بہرحال وہ غدار ہی کی ٹرم سے ڈسکرائب ہو سکتے ہیں. اگر غفار خان جو ہے وہ پاکستان میں دفن ہونا پسند نہیں کرتے, جلال آباد جا کے دفن ہوتے ہیں. یہ شیخ مجیب کا بڑا انٹرسٹنگ ایگزامپل ہے. وہ کہتے ہیں ان کو غدار نہ کہیں, حالانکہ 1962 سے ہندوستانی کتابیں لکھ چکے ہیں کہ وہ ہندوستان کی انٹیلیجنس کے پے رول کے اوپر تھے. انڈین آتھرز کتابیں لکھ چکے ہیں. تو کیا وجہ ہے انصار عباسی صاحب, کیوں آپ اس میں شرماتے ہیں, گھبراتے ہیں کہ بھئی یہ غدار ہیں, ان کو کیوں نہیں کہتے آپ بتا؟ شیخ مجیب کے بارے میں کیسے ڈسکرائب کریں گے؟ دیکھیں میں تو صرف یہ کہتا ہوں کہ جب اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو ایک پہلی تو بات یہ ہے کہ جو رسپانسبل ادارے ہوتے ہیں, جو سیکیورٹی ایجنسیز ہوتی ہیں, فرض کریں کہ الطاف حسین اگر غداری انہوں نے پاکستان کے ساتھ کی, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کروائی, انڈیا کے ساتھ ان کا کنیکشن تھا, تو ہم نے کیا کیا ان کے متعلق؟ ہم نے ان کو مشرف دور میں گورنمنٹ میں لا کے بٹھا دیا, ان کی فل بیکنگ کی, بجائے اس کے کہ وہ ایویڈنس لا کے سب کچھ کر کے ان کو پروسیکیوٹ کرتے اور ان کو ہم ایک کسی نتیجے پہ پہنچاتے. اس کی ایک وجہ یہ بھی تو ہو سکتی ہے نا کہ ہماری اسٹیٹ جو ہے, جو ہم نیریٹو شیپ کرتے ہیں ٹیلی ویژن پہ اور میڈیا میں, کہ آپ سٹینڈ نہیں کر سکتے. کہ آپ دیکھیں نا لوگ, آپ الطاف حسین تو ریسنٹ ایگزامپل ہے, لوگ کہتے ہیں کہ شیخ مجیب کو غدار نہ کہو, وہ پیٹریوٹ تھا. کئی لوگ آپ کے میڈیا میں ہیں جو کہتے ہیں حالانکہ ہندوستانیوں نے کتاب لکھی ہے, سسکنا پتہ نہیں, میرے پاس ایک کتاب بھی ہے جس میں ڈیٹیلز بتائی گئی ہیں دسمبر 1962 سے کہ وہ انڈین انٹیلیجنس کے پے رول پہ تھے اور وہ باقاعدہ مدد لے رہے تھے. میں یہی کہتا ہوں نا, دیکھیں یہ سسانکا بینرجی, دیکھیں یہ کسی انڈین آتھر کے اوپر ہمیں نہیں, وہ کونسل جنرل تھا ڈھاکہ کے اندر, نہیں میں یہی بات, یعنی اس نے کوئی اوپینین نہیں دی, میں اور بات وہ بتا رہا ہے کہ میرے ساتھ, میں کہہ رہا ہوں کہ دس از دا ریسپانسبلٹی آف آر سیکورٹی ایجنسیز کو وہ یہ باتیں ہیں. ہماری سیکورٹی ایجنسیز نے کیس بنایا, جو بنگالی آفیسر تھے ISI کے, انہوں نے جب کیس بنایا شیخ مجیب پہ تو آپ کی ساری سیاسی جماعتوں نے کہا کہ جناب اس کو غدار نہ کہیں. ڈاکٹر صاحب اگر اجازت دیں, انصار صاحب اگر اجازت, مجھے شیخ مجیب الرحمان نے خود یہ ایڈمٹ کیا BBC سے انٹرویو میں کہ میں 1962 سے انڈیا کے ساتھ لنک تھا اور 1962 سے اس کام پر لگا ہوا تھا پاکستان کو توڑنے پر. یہ اس کا اپنا انٹرویو موجود ہے, ریکارڈ پہ موجود ہے, نکلوا لیں. تو کسی اور کی انڈین کی ہمیں کیا ضرورت ہے؟ اچھا ڈاکٹر صاحب, میں ایک بات آپ کو, ڈاکٹر صاحب ہمارا پرابلم دیکھیں, میں وہ بات انصار عباسی صاحب کو سن لیں, پھر میں آپ کی طرف میں اس کی بات دیکھیں. غدار تو آپ دیکھ لیں کہ ہماری تاریخ میں کس کس کو نہیں کہا گیا. آپ شاید غدار کا لفظ ٹھیک نہیں ہے, ہم اس کو ڈسکرائب کر کے بتا دیتے ہیں. ایک اور بات, کیا کر رہا تھا, دیکھیں جو عارف صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ اس بارے میں ہمیں بڑا سینسٹیو ہونا چاہیے. میں کہہ رہا ہوں ہمیں اتنا بھی انسیکیور نہیں ہونا چاہیے. ایک وائٹ اور بلیک ہوتا ہے, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ہمیں ایسا دائرہ نہیں کھینچ لینا چاہیے کہ انصار عباسی کے علاوہ کچھ ایسے ماحول ہو جائے کہ ہم کہیں کہ بھائی جتنے بھی اس دائرے میں ہیں وہ غدار غدار غدار. ہمیں سنیں ایک منٹ, ہمیں غداری کا دائرہ نہیں, حب الوطنی کا دائرہ ایک بنائیں. اور گرے جو ایریا میں لوگ آپریٹ کر رہے ہیں ان کو آپ اندر لے کے ہیں, بجائے اس کے کہ اگر آپ کو شک بھی ہے تو ان کو پوش کر کے آپ باہر بھیجیں. سینسٹیوٹی ڈیولپ کر گئی ہے اردو لفظ غدار سے. ابھی حال میں ہارورڈ یونیورسٹی کے ایک بڑے سینئر پروفیسر کو امریکنز نے جیل میں ڈال دیا شاید, کیونکہ اس کے انہوں نے کہا کہ اس نے جو چائنیز یہ فنڈنگ لے رہا تھا اپنے ریسرچ پروگرام میں اس کو ڈسکلوز نہیں کیا. اب وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ ٹریٹر ہے, انہوں نے اس کو جیل میں ڈال دیا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ غدار لفظ استعمال کرو, کوئی لیگل پروسیس اس کے بارے میں ریز نہیں کرتے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ رسپانسبلٹی ہے ہماری سیکیورٹی. نہیں, آپ ایویڈنس لے کے آئیں اور اس طرح بند کر دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں. دیکھیں شاہین صفائی صاحب, یہ تو ایسے ہی ہے کہ اگر کوئی پیڈو فائل ہو ہم کہیں کہ اس کو بد اخلاق نہ کہیں, غیر مسلم نہ کہیں, لیکن ویسے اس کو سزا تو دینی ہوگی نا اگر وہ پیڈو فائل ہے, اگر کوئی بچوں کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. جو لوگ ایک ملک کو اور اس کے کانسیپٹ کو توڑنے کے لیے اس کے دشمنوں سے پیسے پکڑ رہے ہوں یا ان سے امداد لے رہے ہوں, ان کو کیسے ڈیفائن کریں گے ہم اردو زبان کے اندر؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ابھی ارشاد صاحب نے عبدالغفار خان صاحب کی مثال دی کہ وہ انہوں نے دفن ہونا پسند نہیں کیا پاکستان میں. مجھے یہ بھی یاد ہے کہ عبدالغفار خان صاحب نے پورے انڈیا کا ایک
चक्कर लगाया था और वहां से उस वक्त के, ये मेरा ख्याल है अर्ली 70s की बात है, या 35 लाख पैसे जमा करके वो अपने साथ लेके आए थे और इंडिया वालों ने सब ने मिलके उनको पैसे दिए थे और ओपन डिक्लेयर्ड वो था कि ये सब उन्होंने उनको पैसे दिए, वो लेके आए थे और फिर वो उसके बाद दफन होना उन्होंने पसंद नहीं किया। अब आप उसको गद्दार कहें या एंटी पाकिस्तान कहें या पाकिस्तान के मुखालिफ कहें या अपोजिशन कहें या जो भी कहें, लेकिन काम उन्होंने पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ किया। और अगर अब भी कोई पाकिस्तान के इंटरेस्ट के, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के खिलाफ अगर कोई काम कर रहा है तो वो फिर पाकिस्तान का मुखालिफ है। आप उसका नाम जो भी दे दें, गद्दार कहना चले वो एक टेक्निकल टर्म हो जाएगी या बहुत बड़ी टर्म हो जाएगी, लेकिन पाकिस्तान के मुखालिफ तो वो काम कर रहे हैं, ये बात तो सबके सामने नजर आ रही है। ठीक है मुबश्शिर लुकमान साहब, सो बात यहाँ तक पहुँचती है, बिल्कुल 2-3 मिनट रह गए, बात यहाँ तक पहुँचती है कि लफ्ज़ गद्दार के बारे में बड़ी सेंसिटिविटी है, ये एक टेक्निकल सा वर्ड है, ये ट्रेटर है, इस पर बहुत से लोगों को एतराज़ हो सकता है, लेकिन बुनियादी तौर पर लोग जो जुर्म करते हैं, जो वो एक्टिविटी करते हैं, जो पॉलिटिक्स करते हैं, उसको तो डिफाइन करना पड़ेगा ना। अगर आप हिंदुस्तान के, अमेरिका के बयानिए के साथ पाकिस्तान के खिलाफ खड़े हो जाते हैं तो फिर उसको कैसे हम डिफाइन करें? जी मुबश्शिर साहब, मेरे ख्याल मुबश्शिर साहब की तो आवाज़ ही नहीं आ रही मुझे। डॉक्टर साहब अगर इजाज़त दें, मैं एक फिक्रा कहना चाहता हूँ। अब आ रही है? अब आ रही है। जी कह रहा था कि मैं अपना, मेरी बात अच्छी लगे या बुरी लगे, बड़ा मैं क्लियर हूँ इस बात पे, और अंसार साहब को भी ये समझ लेनी चाहिए। अगर आज डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात करता है ना, तो उसको हम गद्दार नहीं कहेंगे, क्योंकि वो पाकिस्तानी नहीं है और पाकिस्तान के मुरव्वजा कवानीन से उसको कभी फायदा नहीं हुआ। हर मुल्क में हर सिटीजन के ऊपर जो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है उस मुल्क का, वो उनके ऊपर बाइंडिंग होता है, और जब वो कोई ऐसी स्टेटमेंट दें या हरकत करें जिससे उस मुल्क के मुरव्वजा कवानीन, इदारे, उसका आइन या दीगर उसका डिफेंस और सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज अगर होता है, तो उसके लिए यही लफ्ज इस्तेमाल होगा, कोई दूसरा लफ्ज इस्तेमाल नहीं होगा, और लोगों को उसी पे ट्राई किया जाता है, और कोई शर्म नहीं आनी चाहिए इस लफ्ज के इस्तेमाल पे। अगर हाँ, ये बात मैं मानता हूँ कि उसके लिए सबूत होना जरूरी है, जो अंसार साहब ने कहा, लेकिन जब आप आपके अपने देरीना दुश्मन का बयानिया बड़े इफेक्टिव तरीके से आप बयान कर रहे होते हैं, तो फिर हम ये कहने पे हक पे जाने पे कि वो हमारे दुश्मन का बयान, कोई मसला है। वक्त मेरा खत्म हो गया, यानी फिर तो कहना पड़ेगा कि कोई ना कोई मसला जरूर है, वही हम डिस्कस करना चाह रहे थे। नाज़रीन, आपने सबको सुना, बहुत ही दिलचस्प ये बहस थी। एक नई चीज़ हमने आपके सामने लाई है कि अब यहाँ पे खित्ते में शायद अमेरिका का असर रसूख उस तरह का नहीं है जितना माजी में रहा था, लोग इसको पॉलिटिक्स में भी समझ नहीं रहे हैं। आज इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है, बहुत शुक्रिया।